अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। तो जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं तो यू आर वेलकम। और बाकी जो आज की स्टोरीज़ हैं ये थोड़ी सी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हैं। ख़ास तौर पे इंडिया से हमें एक साहब ने स्टोरी भेजी है। तो ये बताते हैं कि 1970s या 75 का टाइम था और इनके फादर जो थे वो नए नए बड़े हुए थे, तो वो जॉब की तलाश में थे। जैसे आम तौर पे हुआ करता है कि आप जब बड़े हो जाते हैं 18-19 साल के, तो आप कोशिश करते हैं कि अपने पाँव पे खड़े हों, अच्छी जॉब मिल सके, अपने आप को अच्छा फ्यूचर दे सकें। तो वैसे ही इनके जो फादर थे वो काफ़ी अरसे तक कोशिश करते रहे और बिला आखिर वहाँ पे कोई स्टील मिल मौजूद थी। वहाँ पे जब ये गए तो इनको जॉब के लिए ऑफ़र कर दिया गया। अब ये बताते हैं जो स्टील मिल थी उसकी पॉलिसी ये थी कि एक तो वो तनख्वाह देती थी, प्लस जो एम्प्लॉइज़ थे यानी जिनको वो हायर करती थी उनको स्टील मिल के साथ ही रिहाइश फराम की जाती थी। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है स्टील मिल थी, उसकी जो प्रोडक्शन थी वो 24 आवर्स की हुआ करती थी और वो इस चीज़ को इंश्योर करती थी कि जब भी एम्प्लॉइज़ की ज़रूरत पड़ती है या एम्प्लॉइज़ की ज़रूरत हो तो वो स्टील मिल के करीब ही मौजूद हों, ताकि जब हम उनको बुलाएं तो वो फ़ौरन से काम पे आ सकें। बहरहाल ये बताते हैं कि इनके फादर ने हंसी खुशी वो ज्वाइन कर ली और वहाँ पे अपना काम शुरू कर दिया। अब इसी दौरान ये में ज़ाहिर सी बातें उनके दोस्त बनने लगे और उनको रिहाइश वहाँ पे मिली हुई थी। तो इनके फादर ज़ाहिर सी बातें रात में बोर हो जाते थे तो वो ऐसा करते थे कि वो बाहर निकल जाते थे और उसी कॉलोनी में यानी उसी स्टाफ कॉलोनी के अंदर जो 2-4 उनकी उम्र के लड़के थे उनके साथ बैठ के बात किया करते थे, टाइम पास किया करते थे। अब ये बताते हैं कि इसी तरह ऐसा हुआ कि एक जो घर था वो खाली था। तो इन लोगों ने क्या किया कि कुछ दिनों से वहाँ पे जाके बैठना शुरू कर दिया, क्योंकि वो घर खाली था, वहाँ कोई मौजूद नहीं था, ना कोई चेक एंड बैलेंस था। अब ये लड़के होते थे, जाहिर सी बात है हर तरह की एक्टिविटीज़ थी इनकी, तो उन्होंने उस घर का इंतखाब कर लिया कि रात में रोज़ाना वहीं बैठा करेंगे और रात में 3-4 बजे तक ये लोग बैठते थे और फिर सुबह उठ के 10-11 बजे तक काम पे चले आते थे। खैर ये बताते हैं कि शुरू में तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरता रहा तो इनको एहसास होना शुरू हुआ कि जैसे वो जो घर है वहाँ पे कोई ना कोई मौजूद है। जैसे कि ये बताते हैं कि एक दफ़ा रात के 1:30 या 2 बजे का टाइम था। जाहिर सी बात है पुराना दौर था और 1:30-2 बजे का मतलब था कि आधी रात हो चुकी है। तो ये लोग बैठे हुए थे, अपना ताश वगैरह खेल रहे थे या जो भी इनका उस वक्त की एक्टिविटीज़ थी वो कर रहे थे। इसी दौरान ये में इनको ऐसा महसूस हुआ कि वो जो घर है उसके सहन में कोई मौजूद है या कोई चल रहा है। अब जाहिर सी बात है ये जो घर था ये काफ़ी अरसे से खाली था और स्टील मिल की पॉलिसी ये थी कि जब भी वो किसी को एम्प्लॉय रखती थी तो वो उसको रिहाइश दे देती थी और जब उसको निकालती थी तो उससे रिहाइश वापस ले लेती थी। खैर किस्सा मुख्तसर, इन लोगों को महसूस हुआ कि जैसे कोई सहन में चल रहा है या बाकायदा किसी के कदमों की आवाज़ आ रही है। अब जाहिर सी बात है पहले ये समझा कि हो सकता है कि हमारे ही कोई गैंग का या हमारे ग्रुप का कोई लड़का हो जो वहाँ पे मौजूद हो, तो इन लोगों ने इतना ध्यान नहीं दिया, ये अपना जो गेम वगैरह खेल लेते वो खेलते रहे। अब ये बताते हैं कि कुछ देर बाद दोबारा से बाकायदा महसूस होने लगा कि कोई चलता हुआ जैसे इनकी तरफ आ रहा है। अब इन लोगों ने गेट बंद किया हुआ था तो एक दूसरे को ये लोग देखने लगे और जैसे ही ये लोग एक दूसरे को देखने लगे तो इन लोगों को ये महसूस हुआ कि एक तो सहन था और दूसरी तरफ गैलरी थी। तो गैलरी की तरफ से बाकायदा इनको छन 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 करके आवाज़ आना शुरू हुई, जैसे कि किसी ने पायल या पाजेब पहनी हुई है और चल रहा है। अब जब इन लोगों ने आवाज़ें सुनी तो जाहिर सी बात है ये लोग परेशान हो गए, क्योंकि ये बाकायदा पायल की आवाज़ थी और पहला इंप्रेशन इनके जहन में यही आया कि यकीनन कोई ना कोई औरत है जो यहाँ पे मौजूद है। खैर ये इन्हीं ख्यालात में गुम थे कि आवाज़ आ रही थी लेफ़्ट साइड से, तो एकदम से जो सीधे हाथ पे सहन के पास दरवाज़ा था वो खुला और जैसे ही दरवाज़ा खुला तो इन्होंने देखा कि एक औरत जो कि बहुत हसीन औरत है, बाकायदा जिसने दुल्हन के कपड़े पहने हुए हैं, लाल कलर के बताते शायद कपड़े पहने हुए थे उसने, और उसने घूंघट डाला हुआ है, वो आहिस्ता आहिस्ता से चलती हुई इनकी तरफ आना शुरू हुई है और जैसे जैसे वो इनके करीब आ रही है तो एकदम से छन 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 इस तरह करके आवाज़ आ रही है और जैसे जैसे वो करीब आती आ रही है वैसे ही आवाज़ बढ़ती चली आ रही है। अब बहरहाल ये लड़के थे तो इनके जहन में 10 चीज़ें आईं। इन्होंने सोचा कि कोई नौजवान लड़की है जो गलती से यहाँ पे आ गई है या इन्होंने मौका गनीमत जाना उसको। खैर बहरहाल जैसे ही वो करीब आई
تو ایک دم سے ان کی نظر اس کے پاؤں پہ پڑی، اور جب انہوں نے اس کے پاؤں کی طرف دیکھا تو یہ بتاتے ہیں کہ اس کے پاؤں نہ الٹے تھے نہ سیدھے تھے، بلکہ بیچ میں تھے، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹیڑھے پاؤں تھے۔ اور جب ان لوگوں نے اس کے پاؤں دیکھے، اس کے بعد یہ جتنے بھی لوگ تھے ان لوگوں نے وہاں سے دوڑ لگائی ہے، باہر جیسے تیسے دیواروں سے کود کے نکلیں، اور جب یہ اپنے گھروں میں پہنچے تو ان سب کے سب لوگوں کو شدید بخار ہو چکا تھا۔ بہرحال یہ جتنے بھی لوگ تھے ان کے جو فیملی ممبرز تھے انہوں نے اپنے اپنے مذاہب کے حساب سے جو ریلیونٹ ان کے جو پریچرز ہوتے ہیں ان سے رابطہ کیا اور ان لوگوں کا ٹریٹمنٹ کرایا گیا۔ تب کہیں جا کے 10 سے 15 دن کے اندر ان کی طبیعت بہتر ہوئی۔ یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو جگہ تھی یا یہ جو ایریا تھا یا جو اسٹیل مل کا علاقہ یا کالونی تھی، ادھر اور بھی بہت سارے واقعات تھے جو اس زمانے میں پیش آیا کرتے تھے، اور یہ بتاتے ہیں کہ انشاءاللہ جو نیکسٹ ٹائم ہے یہ باقی جو سٹوریز ہیں وہ بھی شیئر کریں گے، تو اگر یہ ہم سے شیئر کریں گے تو ہم آپ سے شیئر کر دیں گے۔ اچھا، اسی طرح ایک سٹوری ہمیں انڈیا سے ہی بھیجی ہے، اور یہ بیسکلی ارجن صاحب ہیں، انہوں نے بھیجی ہے، اور یہ بتاتے ہیں کہ ان کے جو گرینڈ فادر تھے وہ گئے وقتوں میں جو آرمی تھی یا جو بھی سیکیورٹی فورسز ہوتی ہیں اس کا حصہ تھے، اور یہ لوگ ولیج میں رہا کرتے تھے۔ اب یہ بتاتے ہیں جو ان کا ولیج تھا، جو ایک بڑا شہر ہے، اس شہر سے تقریباً 17-18 کلومیٹر دور تھا، اور اس کے جو قریب ہے ایک بہت بڑا سا برج تھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک ریور تھا۔ اچھا، ان کے جو گرینڈ فادر ہیں ان کی ڈیوٹی جو تھی وہ صبح 5 بجے شروع ہوا کرتی تھی، اور یہ اپنی ڈیوٹی کے لیے 3 بجے نکل جایا کرتے تھے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے سائیکل تھی اور وہ بہت پرانا دور تھا، ٹرانسپورٹیشن تھی نہیں، یا تو سائیکل پہ جاتے تھے یا پیدل جاتے تھے، اور 2 گھنٹے پہلے اسی لیے نکلنا پڑتا تھا تاکہ ٹائم پہ پہنچ سکیں۔ ساتھ ساتھ بتاتے ہیں ان کا جو گاؤں تھا وہ تو تقریباً ادھر 50 یا 60 کے قریب گھر تھے، لیکن اس کے سراؤنڈڈ ایریا میں نہ کوئی آبادی تھی، نہ کوئی مطلب رہن سہن تھا، ایک طرح سے ویرانہ تھا، ویران راستہ تھا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جو ان کے گرینڈ فادر تھے تو ان کی شادی تو اس وقت ہوئی نہیں تھی۔ بہرحال یہ ایک دفعہ رات کو 3 بجے نکلے، اور جو ان کی ڈیوٹی تھی وہ برج کراس کر کے جانا پڑتا تھا ان کو، اور یہ جیسے ہی برج پہ پہنچے تو 3:30 بجے کے قریب کا ٹائم تھا، تو انہوں نے دیکھا کہ ایک عورت ہے جو بہت حسین و جمیل ہے، تیار ہوئی کھڑی ہوئی ہے، بظاہر دیکھ کے لگتا ہے کہ شاید کسی شادی سے آ رہی ہے۔ گرین کلر کے اس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اور اس کی جو رنگت ہے بہت گوری ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے انہوں نے ایک جوان خوبصورت لڑکی کو دیکھا تو ان کے ذہن میں اور دوسری چیزیں بھی آئیں، تو انہوں نے سوچا کہ ٹھیک ہے، میں اس سے پوچھتا ہوں یہ یہاں پہ کیا کر رہی ہے، ہو سکتا ہے میں اس کی مدد کر سکوں، یا تھوڑا سا دل بہل جائے گا میرا، میں اس سے بات کر لوں گا۔ اور ایسے ہی ہوا، یہ اس کے قریب پہنچے۔ جب یہ اس کے قریب پہنچے تو ان کو بہت زبردست خوشبو آ رہی تھی۔ یہ بتاتے ہیں کہ ان کے دادا نے یا گرینڈ فادر نے کبھی بھی اس طرح کی خوشبو محسوس نہیں کی، نہ پوری زندگی سونگھی۔ خیر بہرحال جیسے ہی یہ اس کے قریب پہنچے تو اس سے پوچھا کہ تم کیا کر رہی ہو یہاں پہ کھڑی ہوئی؟ تو وہ جو عورت تھی پہلے تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا، لیکن بہرحال ان کے دوبارہ اصرار پہ اس نے کہا کہ میں اپنے سسرال جانا چاہ رہی ہوں، اور میں تھوڑا سا راستہ جو ہے وہ بھٹک گئی ہوں، اگر ہو سکے تو آپ مجھے آگے تک چھوڑ دیں۔ اب یہ سننے کے بعد جو ان کا دل تھا وہ باغ باغ ہو گیا، اور بہرحال انہوں نے فوراً فیصلہ کر لیا کہ مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے، اور تھوڑا سا یہ چاہتے تھے کہ سفر جو ہے وہ رنگین ہو جائے، بہت اچھا ہو جائے۔ خیر بہرحال انہوں نے اس کی مدد کرنے کی حامی بھر لی، اور وہ جو عورت تھی اس عورت کو انہوں نے اپنی سائیکل پہ بٹھا لیا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جیسے جیسے سائیکل چلنا شروع ہوئی ویسے ویسے یہ مختلف باتیں اس سے کرے آ رہے تھے، اور وہ ان کی جو باتیں تھیں ان کا ہاں یا نہ میں جواب دے رہی تھی، یعنی وہ زیادہ نہیں بول رہی تھی، وہ مسلسل یہی بول رہے تھے۔ ظاہر سی باتیں یہ فری ہونا چاہ رہے تھے۔ خیر بہرحال جیسے جیسے سائیکل آگے چلتی رہی ویسے ویسے ان کو محسوس ہونے لگا کہ جیسے کہ سائیکل جو ہے وہ بھاری ہوتی جا رہی ہے، یا ایسا لگنے لگا کہ شاید اس پہ بہت زیادہ منو ٹنو وزنی جو ہے کسی نے وزن رکھ دیا ہے۔ پہلے تو یہ سمجھے کہ شاید جو ہے کوئی وزن ہے، یا پھر ہو سکتا ہے کہ میری جو سائیکل ہے وہ پنچر ہو گئی ہے جس کی وجہ سے چل نہیں پا رہی۔ اب ظاہر سی باتیں فوجی آدمی تھے، مردانگی کا بھی جو ہے ایک امتحان تھا، تو انہوں نے پوری کوشش کی، پورا زور لگانے لگے، پسینہ پسینہ ہو گئے، اور بہرحال جب یہ بالکل ہمت ہارنے لگے تو انہوں نے اپنا پسینہ صاف کرنے کے لیے سائیکل سائیڈ میں روکی، اور انہوں نے سوچا کہ میں اتر کے ذرا پسینہ وغیرہ صاف کرتا ہوں، اس کے بعد دوبارہ چلانے کی کوشش کروں گا۔ خیر جیسے ہی انہوں نے نیچے کی طرف دیکھا تو انہوں نے دیکھا کہ وہ جو عورت ہے جس نے دلہن کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، جو بہت خوبصورت ہے،
सची सबरी सी है। इनकी नज़र उसके पाँव पे पड़ी और जब इन्होंने उसके पाँव देखे तो उसके जो पाँव थे वो बाकायदा उल्टे थे। और जब इन्होंने ये देखा तो जो भी इनके मज़हब के हिसाब से जो तालीमात हैं उसके मुताबिक इन्होंने जो है वो पढ़ना शुरू किया और वहाँ से तेज़ रफ्तारी से भागना शुरू कर दिया। अब ये बताते हैं कि जो ब्रिज था ये इतना लंबा ब्रिज नहीं था, लेकिन इसको क्रॉस करने में उनको ऐसा लग रहा था कि सदियाँ गुजर चुकी हैं। ये ब्रिज था कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। खैर जैसे तैसे करके इन्होंने ब्रिज क्रॉस किया और जब ब्रिज क्रॉस किया उसके बाद इन्होंने पलट के देखा तो वो जो औरत थी वो ब्रिज के बीच में खड़ी हुई थी और वो चीख चीख के इनको बोल रही थी कि आज तो तुम यहाँ से चले गए हो, कल तुम्हें कौन बचाएगा। खैर बहरहाल ये बताते हैं कि उसके बाद इनके जो ग्रैंड फादर थे उन्होंने वो जो रूट था उसको चेंज कर लिया, एक नए रूट से जाने लगे और उसके बाद से इनके साथ कोई इस तरह के वाक़यात और मामलात पेश नहीं आए। अच्छा, आज की जो तीसरी स्टोरी है ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और ये हमें काशान भाई एक पहले भी स्टोरी भेज चुके हैं, उन्होंने भेजी है। ये बताते हैं कि इन्होंने इंटरमीडिएट किया था। ज़ाहिर सी बात है एक कॉलेज की लाइफ अलग होती है और स्कूल की लाइफ में बड़ा डिफरेंस होता है। तो इनके जो कॉलेज के फ्रेंड्स वगैरह थे इन सब लोगों ने प्लान बनाया कि हम लोग फार्म हाउस चलेंगे और वहाँ पे जो एक दो रातें हैं वो स्पेंड करेंगे और हमारी जो ये दोस्ती है या ये जो साथ है इसको यादगार बनाने के लिए कुछ ना कुछ करेंगे। ये बताते हैं कि इन्होंने जो फार्म हाउस बुक किया वो सुपर हाईवे पे मौजूद था और आज भी वहाँ पे वो फार्म हाउस मौजूद है। खैर बहरहाल ये बताते हैं कि जो फार्म हाउस था वहाँ पे ये लोग तकरीबन रात के 1 या 1:30 बजे पहुँचे। एक रात तो इनको ये रुकनी थी, उसके बाद अगली रात रुकनी थी और उसके बाद सुबह होते ही वापस निकल जाना था। खैर ये सारे लड़के थे और वहाँ पे दूर दूर तक उस फार्म हाउस के अलावा कुछ भी मौजूद नहीं था और ये बड़ा हैरान कुन था क्योंकि आम तौर पे ऐसा हुआ करता है कि एक फार्म हाउस होता है, उसके बाद दूसरा होता है, तीसरा होता है। खैर बहरहाल ये लड़के वगैरह गए, इन्होंने चेंज वगैरह किया और सबसे पहले उन्होंने सोचा कि बारबेक्यू करते हैं और जो सामान वगैरह ये लेके गए थे इन्होंने वहाँ पे इकट्ठा किया और खाने की तैयारी शुरू कर दी। अब ये बताते हैं कि खाना बनाने के लिए अभी हमने शुरू ही किया था कि बाकायदा हमें महसूस हुआ कि ये जो फार्म हाउस है यहाँ पे एक स्विमिंग पूल मौजूद था। तो उस स्विमिंग पूल के सामने यानी जो जहाँ से स्टार्ट होता है उस तरफ बाकायदा हमें महसूस हुआ कि जैसे कोई औरत है या कोई लड़की है जो बाकायदा बैठी हुई है और जैसे हल्के हल्के पानी में पाँव नहीं मार रहे होते उसी तरह वो पाँव अपने बार बार पानी के अंदर कर रही है और एक शोर सा क्रिएट हो रहा है। अब ये 10-12 लड़के थे, जाहिर सी बात है जवान थे, तो पहले तो ये समझे कि शायद यहाँ का जो स्टाफ वगैरह है उसकी कोई फैमिली मेम्बर होगी या यहाँ पे जॉब करती होगी। 10 चीज़ें जो जहन में आ सकती हैं वो सारी इनके जहन में आई। खैर ये बताते हैं कि उसके बाद ऐसा हुआ, इन्होंने महसूस किया कि वो जो औरत है या वो जो लड़की है जो पानी में पाँव मार रही है वो एकदम खड़ी हो गई है और खड़ी होने के बाद वो इनको मुसलसल देख रही है। अच्छा, ये जो गेस्चर था ये समझ से बाहर था। बैठना, पानी पर पाँव मारना एक अलग चीज़ होती है, लेकिन खड़े होके इन तमाम लड़कों को देखना और इतने बोल्डली, इतने कॉन्फिडेंस के साथ देखना कि ये लोग हिलने लगे, इनकी समझ नहीं आ रहा था कि ये लड़की हमें क्यों देख रही है। ये बड़े कंफ्यूज थे कि आखिर औरत या लड़की चाहती क्या है। अब ये बताते हैं कि ये देख ही रहे थे और आपस में बात करने लगे कि सामने देखो वो एक लड़की खड़ी हुई है या औरत खड़ी हुई है, वो हमें मुसलसल देख रही है। अब ये बताते हैं कि इसी दौरानिए में वो जो औरत थी या वो जो लड़की थी देखते ही देखते गायब हो गई और वो जो गायब हुई तो 3 लड़कों ने अपनी आंखों से देखा कि वो यहाँ खड़ी थी और अगले ही लम्हे वो यहाँ मौजूद नहीं है। बाकी जो लड़के थे वो दीगर कामों में लगे हुए थे, लेकिन बहरहाल उनको भी यकीन आ चला कि यहाँ से गायब हो गई है। अब ये देख के जो लड़के थे सारे के सारे चौंक गए, हैरान हुए, परेशान हो गए और डर भी गए थे कि अभी तो आज पहली रात है और इस तरह की एक और रात हमें यहाँ गुजारनी है, तो ऐसा कैसे चलेगा। खैर ये बताते हैं कि सब लोगों ने जानबूझ के इसको इग्नोर करने की कोशिश की कि शायद हो सकता है हमारा वहम हो। वो देखते ही देखते आगे पीछे किसी रूम में, किसी कमरे में या स्टेयर्स पे चली गई हो। खैर काफ़ी देर गुजर गई और उसके बाद तकरीबन खाना खाने का टाइम था और 4 साढ़े 4 बज रहे थे, यानी कि फ़जर होने में भी अभी 1 घंटा बाकी था। ये बताते हैं कि बाकायदा हम लोग अंदर बैठे हुए थे, हमें बाकायदा महसूस हुआ जैसे खिड़की में से एकदम किसी ने झांका है
اور جھانکنے کے بعد جو اپنا چہرہ ہے وہ پیچھے کر لیا ہے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے میں نے تو پریکٹیکلی دیکھا تھا کہ کسی کا چہرہ ایک دم کھڑکی کے سامنے آیا تھا، اس کے بعد واپس ہو گیا تھا، لیکن اگر میں اس وقت ایڈمٹ کر لیتا یا مان لیتا تو جو جتنے بھی لڑکے تھے وہ سارے کے سارے ڈر جاتے، وہم میں مبتلا ہو جاتے اور ہمارا یہاں پہ 2 راتیں گزارنا مشکل ہو جاتا۔ خیر اسی طرح رات گزر گئی اور اس کے بعد صبح سب لوگ اپنے اپنے ٹائم پہ اٹھے تو ہمارا ایک دوست تھا جس کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ اب وہ یہ بتاتا ہے کہ صبح 8:30 یا 9 بجے کا ٹائم تھا اور وہ شاور لینے کے لیے اندر گیا۔ اب جب آپ شاور لیتے ہیں تو شاور لینے کی جو جگہ ہے وہاں پہ ایک کھڑکی موجود تھی جہاں سے باہر کا یعنی سوئمنگ پول کا حصہ نظر آتا تھا۔ اب یہ بتاتا ہے کہ اس کی نظر باہر کی طرف پڑی تو اس نے دیکھا کہ ایک عورت ہے جو سوئمنگ پول کے قریب کھڑی ہوئی ہے، اور جیسے رات میں کھڑی ہوئی تھی اور پانی میں بار بار پاؤں مار رہی تھی، اسی طرح وہ بار بار پانی میں پاؤں مار رہی ہے۔ اچھا یہ تو کھڑکی سے جھانک رہا تھا، ظاہر سی بات ہے چھوٹا سا اس کا جو ہے ویژن تھا، لیکن وہ جو عورت تھی وہ سامنے دور بیٹھی ہوئی تھی، لیکن وہ جو عورت تھی اس نے باقاعدہ اس طرح سے اس کو دیکھنا شروع کیا جیسے کہ وہ پہچان گئی ہے یا اس کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ جو لڑکا ہے یہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ کچھ سیکنڈ ہی گزرے تھے، ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا کہ اگلے ہی لمحے اس کا جو دروازہ تھا نوک ہونا شروع ہوا۔ اب اس کا دھیان جو تھا وہ ظاہر سی بات ہے دروازے کی طرف جا چکا تھا، تو پہلے تو یہ سمجھا کہ شاید کوئی لڑکا ہوگا جو نوک کر رہا ہوگا یا کسی کو واش روم جانا ہوگا یا کسی کو شاور لینا ہوگا، تو اس نے اگنور کر دیا۔ پھر دوبارہ بجنے لگا دروازہ۔ اب جب یہ دوبارہ دروازے کے پاس گیا تو اس نے جا کے پوچھا کہ بھائی کون ہے، میں ابھی یہاں پہ بیزی ہوں، تھوڑی دیر لگے گی۔ تو وہاں سے کوئی جواب نہیں آیا۔ جب وہاں سے کوئی جواب نہیں آیا تو یہ دوبارہ مطمئن ہو گیا اور شاور لینے لگا۔ اس کے بعد تیسری دفعہ دروازہ بجا، اور جب تیسری دفعہ دروازہ بجا تو یہ دوبارہ قریب گیا۔ اس نے بولا بھائی کون ہے، کیوں تنگ کر رہے ہو مجھے؟ اب یہ بتاتا ہے کہ تیسری دفعہ وہاں پہ جس کی آواز آئی وہ ایک عورت تھی، اور وہ ایک عجیب سے طریقے سے گنگنا رہی تھی، جیسے عام طور پہ کوئی عورتیں خواتین وغیرہ گانا گاتی ہیں تو اس طرح سے گنگنانے کی آواز آ رہی تھی، اور کوئی پرانا سا کلاسک سا گانا تو جو گنگنا رہی تھی۔ اب یہ بڑا حیران ہوا، اس کی سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ بہرحال غور کرنے کے بعد اس کے ذہن میں یہ آیا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ وہی عورت ہو جو ابھی تھوڑی دیر پہلے سوئمنگ پول کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ تو اس نے وہاں پہ جا کے دیکھا۔ جب اس نے وہاں پہ جا کے دیکھا تو وہاں پہ کوئی موجود نہیں تھا۔ اب اس کو یقین ہو چلا کہ یقیناً یہ وہی عورت ہے جو وہاں بیٹھی ہوئی تھی۔ خیر اب یہ بتاتا ہے کہ جب میں شاور لے کے فری ہوا، مشکل سے 5-7 منٹ لگے ہوں گے، اس کے بعد جب میں نے نیچے کی طرف دوبارہ دیکھا تو وہی عورت جو تھوڑی دیر پہلے اس کو نظر آئی تھی وہیں سوئمنگ پول کے پاس موجود تھی، اور ویسے ہی اپنے پاؤں مسلسل پانی میں مار رہی تھی۔ اب یہ تھوڑا سا پریشان ہوا کہ یہ کون عورت ہے جو کبھی نظر آتی ہے اور کبھی غائب ہو جاتی ہے، کہ اسی دورانیے میں اس نے دیکھا کہ وہ جو کھڑکی جہاں سے وہ سوئمنگ پول نظر آ رہا تھا، اس کھڑکی سے اب باقاعدہ وہ جو عورت ہے اندر کی طرف جھانک رہی ہے، یعنی وہ جو واش روم تھا وہاں جھانک رہی ہے، حالانکہ جو کھڑکی تھی اس کے باہر کوئی چھجا موجود نہیں تھا، یا آپ یہ سمجھ لیں کہ باہر کھڑے ہونے کی کوئی جگہ نہیں تھی۔ کسی بھی طرح ممکن نہیں تھا کہ کوئی عورت وہاں پہ آ کے کھڑی ہو سکے، کیونکہ اگر وہ کھڑی ہونے کی کوشش کرے گی تو وہ لٹکے گی یا پھر نیچے گر جائے گی۔ خیر بہرحال جب اس نے یہ سب دیکھا تو وہ جلدی سے باہر کی طرف بھاگا، اور اس نے آ کے سب کو اٹھایا اور سب کو بتایا کہ بھائی اس طرح کا معاملہ پیش آیا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے رات کے واقعے کے بعد بھی لوگ ڈرے ہوئے تھے۔ پھر میں نے بھی دیکھا تھا کہ ایک عورت کھڑکی میں سے جھانک رہی تھی، تو ہم لوگوں نے جو وہاں کی مینجمنٹ تھی اس کو فون کیا اور اس کو کہا کہ بھائی ایک رات ہم نے گزاری ہے اور وہ بڑی مشکل سے گزاری ہے، اب ہم مزید رات یہاں پہ نہیں گزار سکتے، لہٰذا آپ یا تو ہمارے پیسے واپس کر دیں یا جو بھی آپ کی فیس ہے اس میں سے ڈیڈکٹ کر لیں اور باقی پیسے واپس کر دیں۔ خیر بہرحال وہاں کی جو مینجمنٹ تھی شاید ان کو بھی پتہ تھا کہ یہاں پہ اس طرح کے معاملات اور واقعات پیش آتے ہیں، لہٰذا انہوں نے ہم سے ایک نائٹ کے ہی پیسے چارج کیے، اور اس کے بعد تقریباً دوپہر کے 3 یا 4 بجے ہم لوگ وہاں سے واپس آ گئے تھے، اور ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ہمیں کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا۔ اگر ہم وہاں مزید رکتے یا ایک رات اور گزارتے تو ہو سکتا ہے کہ کوئی نقصان ہمیں ہو جاتا۔ تو گائز امید کرتا ہوں آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور دعا لازمی کریں کہ اللہ مجھے صحت دے، زندگی دے، سلامتی دے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔